اسلام آباد سے خبر شامل کرتے ہیں جہاں پر برطانیہ کے تجارتی کمشنر دورے پر اسلام آباد پہنچ گئے ہیں. اولیور کرسچن پاکستان میں قیام کے دوران نئی شراکت داریوں کا اعلان کریں گے. بیکن ہاؤس انٹرنیشنل کالج اور یونیورسٹی آف ایسیکس کے درمیان معاہدہ ہوگا اور امپیریل ہیلتھ کیئر اینڈ این ایچ ایس ٹرسٹ اور نووا کیئر ہسپتال کے درمیان معاونت کا معاہدہ ہوگا. برطانوی ڈپٹی ہائی کمشنر سارا مونی کا کہنا ہے کہ برطانیہ معاشی ترقی اور چیلنجز کا سامنا کرنے کے لیے پرعزم ہے. یہ دورہ دونوں ممالک کے لیے مل کر کام کرنے کے عزم کا عہدہ کرتا ہے. برطانوی تجارتی کمشنر اولیور کرسٹن کا کہنا ہے کہ برطانوی کمپنیز متعلقہ شعبہ جات کی منڈیوں میں صرف اول پر ہیں, پاکستان کے ساتھ معاشی تعلقات مضبوط بنانے کے لیے پرعزم ہیں.